Ah.
नस्लाहे पंचतन के वास्ते तामीर है, दर्द राहे करबला की बोलती तस्वीर है। जो बसीरत खो चुके हैं नूर क्या देखेंगे वो, जो बसीरत खो चुके हैं नूर क्या देखेंगे वो, शहनशीन शाहिदी ये बायसे तनवीर है। मसरूफ होता है तेरे दरबार नमाज़ से,
उनके पास उमदा उमदा बाबा थे, उनके पास अच्छी अच्छी जरात थी, उनके पास नहरों का और सिंचाई का सारा इंतजाम था और बढ़िया आसूदगी की जिंदगी बसर करती। और जाहिर है कि ऐसी आसूदगी के बाद फर्ज हो जाता है कि वो उस माबूद का शुक्रिया अदा करते कि जिसने उनके लिए इतनी आसाइशें फराहम की। वो उस खुदा के सामने सजदा करते कि जिसने उनके लिए नेमतों के ऐसे अंबार लगा दिए। लेकिन हुआ ये कि उन्होंने नेमतों की कोई कदर नहीं की और जिन आसाइशों को अल्लाह ने उनके लिए फराहम किया था उनको गलत तौर के ऊपर इस्तेमाल किया। जैसे जैसे आसाइश होती गई साथ ही साथ उनकी सरकशी में इजाफा होता है। सलमान जाहिर है कि ये एक ऐसा बुरा सिला था कि जो बंदगी के शायरा निशान नहीं था, जो शुक्रिया के आदाब के मुताबिक नहीं था। जब उन लोगों की सरकशी हद से ज्यादा बढ़ गई और न सिर्फ ये कि उन्होंने असली खुदा का इनकार किया, इससे बड़ी सरकशी ये होती है कि अपने को खुदा कहलवाती ये उससे बड़ी सरकशी हुई उनका। मगर इसके ऊपर गया सरकशी का खात्मा नहीं था कि खुदा को नहीं माना, बल्कि अपने को खुदा कहलवाया। जब सरकशी की यह नौबत समझ गई तो जाहिर है कि जिस अल्लाह ने इतनी नेमतें दी थी वो उन नेमतों को सल्ब भी कर सकता है, वो उन नेमतों से महरूम भी कर सकता है और बनाने के मुकाबले में बिगाड़ना तो कहीं सहल है। खारिज किया गया कि फमा फकत लेने समा हो
کہ ان کے حالِ دار اور ان کی تباہی کے اوپر نہ تو آسمان رویا اور نہ زمین رویا اور ماں قانون ترین اور نہ ان کو مہلت دی گئی کہ کروا دوں یورپ کی حد یہ ہے کہ کوئی شخص اس دنیا سے مٹ کر کے ختم ہو جائے اور آسمان اور زمین اس کے اوپر ہونی نہیں آسمان اور زمین اس کے اوپر افسوس نہ کرے. اس آیہ مبارکہ میں اللہ نے آسمان اور زمین کے متعلق کہا ہے کہ وہ ان کے تباہی اور بربادی کے اوپر روئے نہیں. پرانی آیت ہے, میں تو اس کو کر نہیں رہا ہوں, وضع نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ غور کرنے اور سمجھنے کی بات ہے کہ آسمان اور زمین کا رونے سے کیا تعلق. آسمان اور زمین کو رونے سے کیا مطلب, جو اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے اوپر آسمان اور زمین نہیں روئے. ظاہر ہے کہ ہم کسی صفت کی نفی بھی کسی چیز سے اس وقت کرتے ہیں کہ جب اس چیز کا اور اس صفت کا کسی چیز میں پایا جانا ممکن ہو. تو حضور والا دیوار کم باتیں کرتی ہے جو میں یہ کہوں کہ یہ دیوار مجھ سے بات نہیں کر رہی ہے. میں یہ کہوں کہ جب یہاں کے اوپر میں آیا تو اس فرش میں میری تعظیم نہیں, تو فرش کم کسی کی تعظیم کرتا ہے جو میں نفی کروں کہ اس فرش میں میری تعظیم نہیں کی. معلوم ہوا کہ نسبت دینا کسی وقت دلیل ہے کہ وہ وقت میں پایا جا سکتا ہے. چنانچہ ان لوگوں نے سرکشی کی, ان لوگوں نے اپنے کو بدعمالی میں مبتلا رکھا, ان لوگوں نے خدا کے سامنے اکڑ دکھائی, تباہ ہو گئے, زمین اور آسمان کے اوپر نہیں ہوگی. اب اگر فرض کرو کہ اس کے الٹی صفتیں کسی میں موجود ہوں اور وہ مظلومیت کے عالم میں تباہ و برباد ہو جائے, تو سیدھی سی بات یہ ہے کہ اس کے اوپر آسمان کو بھی رونا چاہیے اور زمین کو بھی اس کے اوپر رونا چاہیے. اگر کوئی ایسا شخص مظلومیت کے عالم میں کہ جسے استحقاق نہ تھا اپنے کسی عمل کی بنا کے اوپر, اپنے کسی کردار کی بنا کے اوپر, کہ اسے مثلا حیات سے محروم کر دیا جائے, اسے تباہی میں ڈال دیا جائے, اگر مظلومیت کے عالم میں اسے تباہی میں ڈال دیا گیا اور ہلاک کر دیا گیا, حالانکہ وہ خدا کا ذکر کر رہا ہے, حالانکہ وہ خدا کا شکر ادا کر رہا ہے, حالانکہ وہ لوگوں کی ہدایت کر رہا ہے, حالانکہ ہدایت ہی نہیں کر رہا ہے بلکہ ہدایت حاصل کرنے والوں کی امامت کر رہا ہے. اگر ایسا کوئی مظلوم اس دنیا سے گزر جائے تو پرانی آیت اور اس کی تصریح کے مطابق امکان ہے اس بات کا, بھی متفق نہیں کہہ رہا ہوں, امکان ہے اس بات کا کہ اس کے اوپر آسمان بھی روئے اور اس کے اوپر زمین بھی روئے. اگر کسی مظلوم کے اوپر آسمان اور زمین گریا کریں تو نہ تعجب کا مقام ہے اور نہ کوئی بدعت کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ بدعت کو وہ انسان کرتا ہے کہ جو کبھی سرکشی کر رہا ہے, کبھی بدعت کر رہا ہے. کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ غیر انسان کے لیے بدعت کی لفظ استعمال کی ہو؟ کیا آسمان بدعت کر سکتا ہے؟ کیا زمین بدعت کر سکتی ہے؟ کیا درخت بدعت کر سکتی ہیں؟ کیا سمندر بدعت کر سکتے ہیں؟ کیا دریا بدعت کر سکتے ہیں؟ نہیں, یہ چیزیں بدعت نہیں کرتی ہیں. جو بھی حال ان کے اوپر طاری ہوگا وہ عین ان کے وجود اور فطرت کے مطابق ہوگا. رہی ہے تو اس کی فطرت کے مطابق ہے, اگر دریا میں طغیانی ہے تو اس کی فطرت کے مطابق ہے, اگر ہواؤں میں روانی ہے تو وہ عین ان کی فطرت اور طبیعت اور فطرت کے مطابق ہے. اس لیے کہ یہ چیزیں کوئی خلاف فطرت چیز نہیں کر سکتی ہیں. اس لیے اگر کبھی آسمان روئے
تو وہ عین فطرت کے مطابق ہوگی. اگر کبھی زمین روئے تو وہ عین فطرت کے مطابق ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ یہی وہ فطرت ہے کہ جس کے اوپر اللہ نے مخلوقات کو پیدا کیا ہے. معلوم ہوا کہ اگر انسان عالم مظلومیت میں انسان اگر تباہ اور برباد کر دیا جائے تو تعجب نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے اوپر آسمان روئے اور اس کے اوپر زمین روئے. اب جیسی مظلومیت ہوگی اسی طرح کے گریے کی نوعیت ہوگی. جیسی مظلومیت ہوگی اگر معمولی مظلوم ہو اور اس پر بھی آسمان رو دے تو خلاف قرآن نہیں ہے. اگر معمولی مظلوم ہو اور اس پر بھی زمین گریا کرے تو کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے. لیکن اگر مظلومیت انتہا کو پہنچ جائے تو ہو سکتا ہے کہ آسمان زمین قیامت تک گریا کرتے رہے. اس لیے کہ اگر کوئی ایسی صورت حال ہو کہ وہ اپنے گریے کو کسی کے لیے اٹھا رکھے تو بے شک اٹھا رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی مظلوم ایسا ہو کہ جس کے اوپر ظلم کوئی اٹھا نہیں رکھا گیا تو آسمان اور زمین اپنے گریے کو بھی اٹھا نہیں رکھتے. ظاہر ہے کہ اس آسمان اور زمین کے درمیان میں انسان کو اشرف المخلوقات بنایا گیا ہے. سلامات اس لیے انسان اگر اپنے کو آسمان اور زمین سے ہم آہنگ کرنا چاہتا ہے, جس زمین کے اوپر چل رہا ہے اس پہ ہم آہنگ کرنا چاہتا ہے, جس آسمان کے نیچے سانس لے رہا ہے اس سے ہم آہنگ کرنا چاہتا ہے, تو حضور کائنات کی فطرت تو اللہ نے نہیں پیدا کی ہے. فطرت اللہ الذی فطرنا علیہا, اللہ کی ایک فطرت ہے, اسی کے اوپر کائنات کو پیدا کیا گیا اور اسی کے اوپر لوگوں کو پیدا کیا گیا. اگر انسان کائنات سے بے آہنگ نہیں ہونا چاہتا ہے تو اس کے اوپر بھی فرض ہے کہ اگر کسی مظلوم کی داستان سنے تو کم سے کم اس کی کمک یہ ہے کہ اس مظلوم کے اوپر گریا کرے, کے اوپر آنسو بہائے. اس لیے کہ یہ فطرت کائنات اور فطرت انسانی کے مطابق چیز ہے. جب یہ گریا فطرت کے مطابق ہوگا اور اس گریے کے ذریعے سے انسان اپنے کو کائنات سے ہم آہنگ کر دے گا تو یقیناً اس کے بعد دوسری منزل یہ سوچنے کی ہے کہ اگر انسان کسی مظلوم کا حال سنے اور گریہ نہ کرے تو زمین کی فطرت میں اور اس کی فطرت میں مطابقت نہیں ہوگی. کیا آیت انسان کو زمین پر رہنے اور برسنے کا حق دیا جاتا ہے؟ آسمان کے نیچے بسنے کا حق ہے کہ جس آسمان کی فطرت یہ ہے کہ وہ مظلوموں کے اوپر گریا کرتا ہے. معلوم ہوا کہ زمین و آسمان کے نیچے رہنے کا حق اسی کو ہے کہ جو مظلوموں کا ساتھ دے, جو مظلوموں کی نصرت کرے, جو مظلوم کے اوپر گریا کرے. اسی لیے اس مظلوم نے وصیت کی تھی کہ او سمے تم پہ غریب نو شہید دیکھو, جب بھی تم کسی غریب اور شہید کا حال سننا تو میرے اوپر ندبہ کر لینا, میرے اوپر رو لینا. اس لیے کہ رونا میرے اوپر زمین و آسمان کی فطرت سے تمہارے آہنگ کو درست کر دے گا. ظاہر ہے کہ جب گریا بذات خود ایک ایسی چیز ہوئی کہ جو فطرت کا جز ہے, تو اب اس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ گریے کا تعلق, رونے کا تعلق, آنسو کا تعلق
نہ تو کسی وجود سے ہے نہ کسی حکم سے ہے, اس لیے کہ جو چیز فطرت کا جز ہوتی ہے اسے واجب علیحدہ سے نہیں کیا جاتا, علیحدہ سے واجب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو چیز فطرت کا جز ہے وہ فطری تقاضے کے طور کے اوپر انجام پاتی رہے گی. اسی لیے حضور والا رونا نماز کی طرح واجب نہیں ہوگا, روزے کی طرح واجب نہیں ہوگا, حج کی طرح واجب نہیں ہوگا, بلکہ رونا ایک ایسا کام ہوگا کہ جو تمہاری فطرت میں داخل کر دیا گیا ہے. نہ رو کر کے تم یہ نہ سمجھنا کہ خدا کی مخالفت کر رہے ہو, بلکہ فطرت کے قانون کی مخالفت کر رہے ہو. فطرت کی مخالفت, ظاہر ہے کہ قانون فطرت کی مخالفت کو خدا نے کسی طرح بھی درست نہیں قرار دیا ہے. اس لیے جب بھی کوئی شخص آنسو بہا لیتا ہے اور جب بھی کوئی شخص کسی مظلوم کے اوپر گریہ کر لیتا ہے, جب رونا بذات سے خوش فطرت میں داخل ہے, فطرت میں داخل ہے, تو رونے کے سلسلے میں جتنے انتظامات ہیں, جتنے انتظامات ہیں وہ سب فطرت کی تکمیل کے انتظامات ہوں گے, ان میں سے بھی کوئی بدعت نہیں ہوگا. جب آپ کسی فطری چیز کو اور جب آپ کسی فطری تقاضے کی تکمیل کے لیے انتظامات کرتے ہیں تو کون یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ انتظامات بدعت ہو جائیں گے؟ اگر رونا فطرت ہے اور ظاہر ہے کہ فطرت کے تقاضوں کا پورا کرنا عبادت ہے, اللہ نے اسے بغیر کسی حکم اور وجود کے عبادت قرار دیا ہے, تو جب انسان روئے گا تو ظاہر ہے کہ اس کے لیے انتظامات ہوں گے, ظاہر ہے کہ اس کے لیے بندوبست ہوگا, ظاہر ہے کہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ انتظام و انسرام ہوگا. اگر کچھ لوگ رونا چاہتے ہیں تو زمین و آسمان کے بیچ ہی میں تو روئیں گے, زمین کے اوپر ہی تو روئیں گے بیٹھ کر کے. تو اگر اس کے لیے کوئی ایک گھیر بنا دیا جائے, اگر اس کے لیے کچھ دیواریں کھڑی کر لی جائیں, اگر اس کے لیے دروازہ لگا دیا جائے, اگر اس کے لیے فرش بچھا دیا جائے اور اس کا ذکر ہونے لگے کہ جس کے اوپر رونا ہے, تو نہ حضور والا ایسی عمارت کا بنانا بدعت ہوگا, نہ ایسے فرش کا بچھانا بدعت ہوگا, نہ ایسا اجتماع کرنا بدعت ہوگا, اور نہ اس کا انتظام کرنا بدعت ہوگا. اگر رونا عین فطرت کے مطابق ہے تو اس کے سارے بندوبست فطرت کے اجزاء میں داخل ہوں گے اور وہ اسی طرح عبادت ہوں گے اور وہ اسی طرح مستحسن فیل ہوں گے کہ جس طرح بذات خود کسی مظلوم کے اوپر آنسو بہانا, کسی مظلوم کے اوپر رونا فطرت ہے اور عبادت ہے. چنانچہ فطرت کے ان انتظامات کو اگر آپ دیکھیں تو یہ انتظامات قرآن میں تو رونے کو فقط فطرت کا جز ایمان کہہ دیا گیا, لیکن حدیثوں کو اگر دیکھیں, سیرت کو اگر دیکھیں, تاریخ کو اگر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ انسان اگر اپنا گھر بنا لیتا ہے تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے, انسان اگر اپنے رکھنے کے لیے کوئی محل بھی بنا لے تو کمال کی بات نہیں ہے. ہاں اگر اس مظلوم کا فرج بچھانے کے لیے ایک جھونپڑا بھی تیار کر تو یہ کہ محلات میں اور بڑے بڑے پرشکو مہمانوں میں, بڑے بڑے پرشکو مہمان, بڑے سے بڑا صاحب ثروت آ جائے گا, بڑے سے بڑا حکمران آ جائے گا, لیکن جناب سیدہ نہیں آئیں گی, جناب سیدہ نہیں آئیں گی. وہ تو اسی وقت آئیں گی کہ جب تم کوئی ایسا آزادانہ بناؤ کہ اکٹھا ہو کر کے اور جمع ہو کر کے اور ہائے حسین کی آواز بلند کریں, تب اس مظلومہ کو توجہ ہوتی ہے کہ اچھا میرے فرزند کے رونے والے یہاں اکٹھا ہیں, میرے فرزند کے رونے والے یہاں اکٹھا ہیں. اس محل کی کہ جہاں لوگ جمع ہو کر کے اس کے فرزند کے اوپر رو رہے ہیں, اتنی اہمیت ہے, اتنی اہمیت ہے
کہ آپ اس اہمیت کو اس آئینے میں دیکھیں کہ در اہل بیت کی اتنی اہمیت ہے کہ ملائکہ آسمانوں کو چھوڑ کر کے اس در کے اوپر حاضر ہوتے ہیں. ظاہر ہے کہ ملک کو یہ حکم نہیں دیا جا سکتا کہ وہ کسی کمتر جگہ کے اوپر اپنے مسلح عبادت کو چھوڑ کے چلا جائے. یہ ملک کو حکم نہیں دیا جا سکتا. چنانچہ ملک وہاں آتے ہیں تو ایک شرف پاتے ہیں. اس لیے میں یہ کہوں گا کہ کوئی نہ کوئی ایسی خصوصیت ہوگی کہ ملک اپنے مسلح کو چھوڑ کر کے اس در کے اوپر آواز لگا رہے ہیں. اسی طرح اس پودنے خطے میں کوئی نہ کوئی ایسی خصوصیت ہوگی کہ فاطمہ زہرا کی ایسی ہستی جنت چھوڑ کر کے فرش اعلیٰ کے اوپر آ کے بیٹھ جاتی ہے. جنت چھوڑ کر کے فرش اعلیٰ کو بیٹھ جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے فرزند کے رونے والے ماں کے اوپر جمع ہیں. فرزند کے رونے والے جمع ہیں. حضور والا جس دوری سے ملک لے جا رہے تھے روٹیاں وہ اس فاطمہ زہرا کی پکائی ہوئی اور وہ مظلومہ جو تحفہ لے جا رہی ہے دنیا کی چیزیں موجود ہوتی ہیں مگر وہ چھانٹ لیتی ہے ان موتیوں میں کہ جو موتی اس کے فرزند کی مصیبت میں بہائے جا رہے ہیں ان کو ایک رومال میں جمع کر لیتی ہے. اللہ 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 اللہ. رومال فاطمہ چادر تقریری کا ایک جز ہے. اس میں یہ آنسو جمع کیے جاتے ہیں. جس دن کوئی کام نہ آئے گا اس دن یہ آنسو تمہارے کام آئیں گے. تو خلاصہ یہ ہے کہ جب دریاداری اور آنسوؤں کا بہنا اور بکا یہ اپنی جگہ کے اوپر ایک چیز ہے تو اس کے سارے انتظامات بدعت میں داخل نہیں ہو سکتے ہیں. جن جن چیزوں کی ضرورت درپیش ہو سکتی ہے ان کے متعلق پیغمبر اسلام ائمہ اکرام اور آپ بزرگوں کی اگر سیرت اور کردار کو دیکھیں تو ان کی اجازت موجود ہے. ان کا خود فعل موجود ہے. چنانچہ جو بھی امام باڑا اس دنیا میں بنے گا ایک صلوات محمد اس امام باڑے کی ایک تاریخ ہوگی. اس امام باڑے کا ایک رشتہ ہوگا. یہ تاریخ اور رشتہ کیسے ہوگا اس کے اوپر غور کرو کہ پہلا امام باڑا گریا و زاری کے لیے کب بنا تھا اور کس نے بنایا تھا اور کن حالات میں بنا تھا اور کس مقصد کے لیے بنا تھا. میں زیادہ جسارت نہیں کر سکتا اور کچھ عرض نہیں کر سکتا ہوں لیکن میں یہ کہوں گا کہ خانہ کعبہ بھی ابراہیم اور اسماعیل نے بنایا ہے لیکن سب سے پہلا امام باڑا حضرت علی اور امیر المومنین نے بنایا ہے. کہاں بنایا ہے؟ جس تاریخ کو جی چاہے لے کہ جنت البقیع میں بیت الحضر کے نام سے ایک کوٹری انہوں نے بنائی تھی مگر میرے نزدیک اس کوٹری کی اہمیت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کعبے کے بنانے والوں سے اس کا بنانے والا افضل ہے. کیوں بنایا گیا تھا جس کا آج بھی بیت الحضر نام ہے اور جو لوگ بھی مدینے کی زیارت سے مشرف ہوئے ہیں وہ اس جگہ کو پہچانتے ہیں اور جانتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ فاطمہ زہرا باپ کے اوپر رو رہی تھی. جب مدینے والوں نے اس وقت تو پیغمبر اسلام کا عہد بہت قریب تھا. پیغمبر اسلام کے انتقال کے 75 دن کے بعد بیشتر روایات کے مطابق ان کا انتقال ہوا. تو یہ قصہ اور اس عمارت کی تعمیر وفات پیغمبر کے بعد 75 دن کے اندر کی یقیناً ہے. تو مدینے کے لوگوں نے یہ کہا کہ فاطمہ رو رہی ہیں تو اس سے ہمارے کاروبار میں خلل پڑتا ہے. یہ من گریا کی پہلی آواز کہ جو پیغمبر اسلام کے بعد فوراً بلند ہوئی. لیکن مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ اہل مدینہ نے کاروبار میں خلل کی شکایت کی حالانکہ عہد رسول قریب تھا.
अगर कहीं ऐसा होता और दुरुस्त होता तो उनको ये कहना चाहिए था कि रोना बिदत है, फातिमा ज़हरा एक बिदत वाला काम कर रही है, कारोबार में गलत से ज्यादा ये नुकता पुर तासीर होता, इसलिए कि मजहबी दाम था और अभी पैगंबर के इंतकाल को चंद दिन हुए, उन्होंने कारोबार में खलल की शिकायत की, मगर ये नहीं कहा कि पैगंबर इस्लाम के ऊपर रोना भी दर्द है, ये नहीं कहा कि जनाब फातिमा ज़हरा का रोना कोई ऐसी चीज है जो खिलाफ शरा है। एक खास मकसद से, ये आप देखें, खास मकसद से जनाब फातिमा ज़हरा अपने घर से निकलती थी, अपने घर से निकलती थी, मालूम हुआ कि रोने के कष्ट से इमाम बाड़े की तरफ जाना भी था। इसी दलील से एक दुरुस्त फेल बनेगा, क्यों? इसलिए कि लोग रोने के लिए जमा होते हैं कि तुम पढ़ो मोहम्मद वाला, क्या होता था यही कि जाऊंगी और इस हुजरे में बैठ करके बाप को रोऊंगी, और सामीन भी कैसे, मासूम बच्चे मासूम से पद, दोनों बच्चों का हाथ पकड़ा, दोनों बच्चों का हाथ पकड़ा और पैगंबर इस्लाम के ऊपर रोने वाले घर से निकले, जनाब फातिमा ज़हरा उस हुजरे के अंदर बैठ गई, एक तरफ हसन बैठे हैं, एक तरफ हुसैन बैठे हैं, क्यों हुजूर वाला, क्या खामोश बैठे क्रिया करती थी, क्या वहां कोई गुफ्तगू नहीं होती थी, नहीं, पैगंबर का जिक्र होता था और उस पर क्रिया होता था, ए मेरे शहजादो वो तुम्हारा चाहने वाला नाना क्या हो गया, ए मेरे बच्चों वो नाना जो तुम्हें कंधे के ऊपर बिठाता था कहां चला गया, मालूम हुआ कि क्रिया के लिए जिक्र भी मुस्ताहब है, जिक्र भी मुस्ताहब है, और कोई आवाज उस जमाने में ऐसी नहीं कि जिससे यह पता चले कि लोगों ने इस चीज को खिलाफ शरा समझा हो। चुनांचे पहला इमाम बाड़ा इस कायनात का जनाबे अमीर अल मोमिनीन ने तामीर किया, और मजलिसें करने वाली और गिरिए की रस्म डालने वाली जनाबे फातिमा ज़हरा, वो बाप के ऊपर भी रोती रही और बेटे के गिरिए के भी बारे में। अगर आप देखें कि हमारे इमाम बाड़ों के अज्जा क्या है, अज्जा क्या है, ये तमाम अज्जा ऐसे हैं कि जिनका किरदार रसूल और अइम्मा से जिनकी निशानदेही की जा सकती है। हम एक ताजिया रखते हैं, हम एक ताजिया रखते हैं, जाहिर है कि यह ताजिया अपनी जगह के ऊपर, अपनी जगह के ऊपर कोई मुअज्जज चीज नहीं है, अगर किसी ताजिये से कोई ऐसी चीज बना दी जाए कि जो खिलाफ किसी कागज से खिलाफ शरा कोई चीज बना दी जाए तो वो मुतबर नहीं होगी, नहीं, निस्बत की बिना के ऊपर, निस्बत की बिना के ऊपर हम इसे मुअज्जज समझते हैं, लेकिन फकत इसकी निस्बत और फकत इसका मंसूब होना, इसके ऊपर हम इत्तेफा नहीं करते हैं। हम तो ये चाहते हैं कि सुन्नत रसूल से कोई ऐसी सनद हाथ आए कि जिससे हमें ये पता चले कि जैसे इमाम बाड़ों की एक तारीफ और सिलसिला है जो बैतुल हजम से जाकर के मिल जाएगा, उसी तरीके से ताजियादारी का भी कोई सिलसिला होना चाहिए कि जो फेल और कौल पैगंबर से जाकर के मिल जाए, हलवा तो ख्याल नहीं है, बल्कि आप हदीस की किताबों में और हमारे बरादरान इस्लाम की किताबों में अगर आप देख लें, तिर्मिज़ी में देख लें अगर आप, तो मिल जाएगी ये बात कि कायनात का सबसे पहला ताजिया पैगंबर इस्लाम ने रखाया, सुन्नत रसूल का इत्तेबा है, पहला ताजिया पैगंबर इस्लाम ने रखवाया और पहली ताजियादार इस कायनात की, इस कायनात की पहली ताजियादार और कोई नहीं, रसूल की मुअज्जज बीवी जनाबे उम्मे सलमा, वो पहली ताजियादार थी। उनसे जब हाल बयान किया पैगंबर ने कि उनके फर्जंद के ऊपर क्या गुजरेगी, तो हम दो में मुब्तला हो गई,
یا رسول اللہ یہ بچہ ذبح کر دیا جائے گا, یا رسول اللہ پیاسا ذبح کر دیا جائے گا, یا رسول اللہ کس سرزمین پر ذبح کیا جائے گا؟ فرمایا کہ ام سلمہ کیا میں تمہیں وہ زمین دکھا دوں؟ دکھائی وہ زمین جو حضور والا خاک کربلا کی اس وقت زیارت کرائی کہ جب ابھی واقع کربلا نمودار نہیں ہوا تھا, تو جس خاک کی زیارت قبل شہادت پیغمبر نے کرائی ہو, آج اگر بعد شہادت اس خاک کی زیارت کی جا رہی ہو تو کیسے بتک ہو جائے گا؟ سواری ایک مشت خواب دکھائی اور کہا ایک شیشہ لاؤ کوئی. چنانچہ ام سلمہ ایک شیشی لے کر کے آئی, پیغمبر اسلام نے اس میں وہ خواب ڈالی اور کہا اس کو دیکھتی رہنا, یہ حضور والا کہہ دیجیے کہ شیشے کا تعزیہ تھا جو پیغمبر شیشے کا تعزیہ تھا جو ام سلمہ کے پاس رکھوایا, اور ظاہر ہے کہ پیغمبر اسلام کے عہد میں یہ واقعہ ہوا ہے. یہ خاک شیشے میں پیغمبر اسلام کے زمانے میں خود پیغمبر نے ام سلمہ کو دی ہے, اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت کب واقع ہوئی؟ سر کی سر کی دی ہے. تو گویا کم از کم 50 برس تک ام سلمہ اس تعزیے کو رکھے رہے, 50 برس تک قبل شہادت ام سلمہ اس تعزیے کو رکھے رہی, اور جب بھی ایسا موقع آیا کہ حسین نے کوئی سفر کیا کہ ام سلمہ کا دل دھڑکنے لگا. چنانچہ جب کربلا کی طرف عراق کی طرف چلے ہیں تو ام سلمہ کو خاص تشویش تھی, خاص پریشانی تھی. آج یہ پوچھا کہ میرے لال کہاں جا رہے ہو, کہاں جا رہے ہو؟ عرض کی کہ میں تو عراق کی طرف جا رہا ہوں, بس عراق کا نام سننا تھا کہ جیسے ام سلمہ کا دل رکنے لگا, اے میرے لال اسی طرف چلے جاؤ, عراق کی طرف نہ جانا, عراق کی طرف نہ جانا. نہیں, جو اللہ نے لکھ دیا ہے میں اس کی تکمیل کروں. بہرحال سمجھایا بجھایا اور ام سلمہ نے اس وقت تعزیہ کا اور قربت کا ذکر کیا, فرمایا کہ میں بھی کچھ خواب دیکھ رہا ہوں. چلتے چلتے کربلا کے خواب کی نشانی ام سلمہ کو دے گئے کہ یہ آپ اس میں شامل کر دیجئے تاکہ پتا چلے کہ یہ تاجے داری محمد اور آل محمد کا مشترک فرمایا ہے. ام سلمہ یہ کہتی ہے کہ میں روزانہ اس شیشے کو حسین کے جانے کے بعد دیکھتی تھی, روزانہ دیکھتی تھی, اور اس کے ذریعے سے میرے جو قضا و قدر الہی تھی. ایک دن شام کو سہر کو ام سلمہ سو رہی ہیں کہ خواب میں پیغمبر اسلام کو دیکھتی ہیں. اس عالم میں سر و پا برہنا, اور سند بھی اس حدیث کی وہ ہے کہ جو ام سلمہ کے ذریعے سے امت تک پہنچی ہے, قریباً چار منہ مبارک گردالو. کیا مطلب؟ یعنی تمام خاک اور ریت ریش مبارک کے اوپر بھی پڑی ہوئی ہے اور سر کے اوپر بھی پڑی ہوئی ہے. معلوم ہوا کہ غم حسین میں خاک اڑانا یہ پیغمبر کا ایک اتباع ہے. ام سلمہ ایک مرتبہ چیخ مارتی ہے, یا رسول اللہ خواب میں بھی ایسی معظمہ نے دیکھا کہ جن کے سلسلے میں شناخت پیغمبر میں کوئی شمار نہیں کیا جا سکتا. معلوم ہوا کہ پیغمبر اسلام کا بلا کسی بھی لے نہیں, اور کل وہ کربلا سے آ گئے تھے. اے ام سلمہ یہ دیکھ رہی ہو کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ ام سلمہ نے دیکھا تو ایک شیشہ ہے جس میں خون تازہ جمع ہے. اے ام سلمہ میرا فرزند ذبح کر دیا گیا. اے ام سلمہ ارے حسین خاک و خون میں غلطا رہا, پانی مانگتا رہا اور کسی نے پانی نہ دیا. اے ام سلمہ یہ حسین اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے جو میں نے جمع کر دیا ہے. ام سلمہ نے کہا کہ میں چیخ مار کر کے بیدار ہوئی, اور فوراً میں نے جا کر کے وہ شیشہ اٹھایا تو کیا دیکھا کہ خون تازہ جوش مار رہا ہے وہیں کے اوپر بیٹھ نہیں,
ابھی حسین کی شہادت کو تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ مدینے میں خبر پہنچ گئی, مدینے میں خبر پہنچ گئی. ام سلمہ نے آواز دی کہ اے بنی ہاشم, اے مدینے والوں, ارے کیا بیٹھے ہوئے ہو؟ پسند رسول جس کو تم نے رخصت دیا تھا, ارے جس کی آمد کے تم منتظر تھے, وہ فرزند دبا کر دیا گیا. یہ دیکھو شیشے میں خون نکل رہا ہے. جب ٹرینوں کو جلتا ہوا دیکھنے کے بعد اگر اس دن حسین کے ٹرینیں سلامت رہ جاتے تو شاید ان کو اتنے امام باڑوں کے بنانے کی ضرورت نہ ہوتی. لیکن ہر جلے ہوئے خیمے کی جگہ کے اوپر سینکڑوں امام باڑے بن کر کے تیار ہو گئے. جب یہ قافلہ روانہ ہونے لگا تو کتنا دل مداد وہ منظر تھا. کسی شخص سے پوچھو کہ وہ اپنے عزیز کی لاش کو چھوڑ کر کے کہیں جانے کو, جبکہ اس کو کوئی زخم نہ لگا, جبکہ اسے کوئی تکلیف نہ پہنچی. فرض کرو کہ حالات ایسے پیدا ہو گئے کہ ایک بیٹے کو اپنے باپ کی لاش کو چھوڑ کے جانا پڑا اور دفن نہ کر سکا. دنیا میں ذکر ہوتا ہے کہ صاحب ایسی مصیبت اور میں پوری پڑ گئی تھی کہ بیٹا دفن نہیں کر سکا, لاش چھوڑ کے چلا گیا. یہ اس لاش کا ذکر ہے کہ جو صحیح سالم ہو, یہ اس لاش کا ذکر ہے کہ جس کے اوپر کوئی سفر نہ ہو, یہ اس لاش کا ذکر ہے کہ جو اکیلی ہو. لیکن سید السالمین سے پوچھو کہ کس طرح میدان کربلا سے نکلے ہوں گے. جناب زینب کے دل سے پوچھو, جناب ام کلثوم کے دل سے پوچھو, ارے سکینہ سے پوچھو کہ 72 لاشیں پڑی ہوئی ہیں اور اہل حرم کا قافلہ شتران کے خزانہ اور مہمی کے اوپر حرم لے جانا جا رہا ہے اور لاشیں بھی کس حالت میں پڑی ہوئی ہیں کہ لاشیں میدان کربلا میں پڑی ہوئی ہیں اور 72 لاشوں کے اوپر وہ سب آگے آگے اہل حرم کے چل رہے ہیں. اس عالم میں جو قافلہ چلا ہو اس کے تفصیلات کیا رہے ہوں گے؟ چنانچہ روایتوں میں یہ ہے کہ امام زین العابدین علیہ السلام نے اور اہل حرم نے اپنے اپنے کو اینٹوں سے گرا لیا. جو روایت میں ہے میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ان لوگوں نے اپنے کو اینٹوں سے گرا دیا. گرانے ہی کی لفظ ہے, یہ نہیں کسی روایت میں ہے کہ یہ لوگ اینٹوں سے اتر گئے, گرا لیا اپنے. اور ظاہر ہے کہ اس کے علاوہ اور ممکن کیا تھا, اس لیے کہ اونٹ سے اترتا وہ ہے کہ جس کے ہاتھ کھلے ہوئے ہوں. لیکن جن بیویوں کے اور جس فرزند کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, ارے دیکھا باپ کا لاشا تو زین العابدین نے اپنے کو اونٹ سے گرا دیا اور بیٹیاں پہنے ہوئے نشے کی طرف چلے. کیفیت اس وقت یہ تھی کہ معلوم ہوتا تھا کہ روح پرواز کر جائے گی, پرواز کر جائے گی. کہ اتنے میں جناب زینب آگے بڑھی, اے میرے لال کہاں جا رہے ہو؟ روایتوں میں یہ ہے کہ وہ حالت بین وہ بین حسین, زینب آگے بڑھ کر کے امام حسین اور زین العابدین کے بیچ میں حائل ہو گئی, روک لیا. جانتی تھی کہ اگر کہیں باپ کی لاش تک پہنچ گئے تو پھر زندہ نہ رہیں گے, روح نکل جائے گی. امام زین العابدین بھی خربا کے چپ ہو گئے. ایک بھی ارے میں اپنے باپ کی لاش تک جانا چاہتا ہوں, مجھے اجازت دیجیے کہ میں چلا جاؤں. جناب زینب روکے ہوئے ہیں, آخر میں کہتے ہیں کہ بھبھی انہوں نے اپنے پشتوں کی لاشیں دفن کر دی. ہائے ارے میرے باپ پر کوئی دفن کرنے والا نہیں, ہائے میرے باپ پر کوئی ٹھکر سے بات کرنے والا نہیں. یہ سننا تھا کہ جناب زینب نے کہا کہ بیٹا ایک حدیث ہے وہ سن لو, پیغمبر اسلام نے بیان کیا, پیغمبر اسلام نے میرے باپ سے سنا اور میں نے اپنے باپ سے یہ حدیث سنی ہے. اے بیٹا یہ جگہ یوں ہی نہیں رہ جائے گی, اے بیٹا یہ لاشیں یوں ہی نہیں پڑی رہ جائیں گی. پیغمبر نے فرمایا ہے کہ ان لاشوں کو دفن کیا جائے گا.
इनके दफन करने वाले आएंगे, ए बेटा तुम ही आके दफन करोगे, मगर इसमें मजलूमियत के साथ निकल चलो। ए मेरे लाल, अरे मेरे जज ने खबर दी है कि यहाँ रोजा बनेगा, यहाँ चाहने वाले आएंगे, ज़ियारत करने वाले नमूदार होंगे और बैठ करके वाह हुसैन मोहम्मद की आवाजें बुलंद होंगी। के करीब ले गई, समझाने को तो समझा दिया मगर खुद दिल भर आया। अरे आपके ऊपर मलाइका ने सलावात पढ़ी, हे नाना, अरे आपको दफन करने के लिए मलाइका आ गए, हे नाना, जरा अपने फर्ज़ंद को देखिए कि किस तरह सलावात पढ़ी हुई है, हे नाना, जरा आइए आइए और अपने चाहने वाले को दफन करने के लिए। Amen.
Yes, but I'm a genie, but he gave behind.
تین نبی سر فراز تین نظرت جواب جس کو فرشتے نہ لا سکے آشور کو حسین کی حسین نماز کی اولاد رفی باقی ہے اس مجنسی انہی تروار بھی باقی ہے مذہب حد کو معلوم نہیں روانت سے سرکار چاہیے سر کی پرت کے واسطے سرکار چاہیے اور جن سے ڈرن کو دنیے بازار چاہیے جن سے ڈرن کو دنیے بازار چاہیے قرآن پہ عمل کس لیے پڑھے ہم نہیں
نہیں کرتے یوسف کی زندگی ہی یعقوب ہو گئی یوسف کی زندگی میں یعقوب روئے تھے کیوں زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے Thank you.
तो
जहां आने का
بعد زیارت کریں گے تو مدینہ منورہ بھی جانا چاہیے ان کو, اور تاکید جو بھی حج کرنے لگ جائے وہ جناب خدا کی تشریف ہے. یہ وہاں ہوئے اور کر چکے ہیں, ابھی آپ مدینے اور والد کے پاس بھی پہنچنا چاہتے ہیں تو اجازت نہیں ملتی ہے, جائے کوئی موقع نہیں رہا تھا کہ امام علیہ السلام بیٹے کو روکے. یہ بڑی مشکلاتی بات کر رہا ہوں کہ باپ نے بیٹے کو اس نے جہاں دے دیا, تو جب اس نے جہاں دے دیا تو بظاہر انہوں نے حج جانے والے امام سنا سکتے ہیں کہ باپ کے لیے جو اپنے بیٹے کی بہادری کے بارے میں لانا پسند نہ کرتا ہو اس کے لیے کہتے ہیں کہ وہ ایک ہے بیٹے کو پلٹ کر دیکھتے جانا. تو یہ بات اپنے لیے یوز کر رہا ہوں, جب آپ سنیں گے تو آپ کہیں کہ ہم آتے ہیں کیا یہاں کو محبت تھی جناب علیہ السلام. بے شک ہم سب پیغمبر ہیں, لیکن پیغمبر کے صبر کے دیکھنے کا, اس کے سننے کا, اس کے انداز کا تعلق صرف وقت ہے جب تک امام جناب علیہ اکبر امام حسین صاحب کے پاس ہیں, لیکن جب فوج کی طرف جانے لگے تو خود کو کس تعلق کو ختم ہونا چاہیے. لیکن امام حسین صاحب السلام کے لیے مرتبہ اپنے دونوں ہاتھ بارگاہ میں لائے بدل کیے اور سمجھے نے اور میرا کچھ گواہ نہیں ہوا کہ اب وہ بچہ مرنے جا رہا ہے جو سفروں کو مل رفتار میں شامل ہے. میں آپ کی خدمت یہ کرنا چاہتا ہوں کہ نظریاتی طور پر یہ بات تو نہیں مطابق ہے کہ اللہ کو گواہ کر کے یہ بات کہہ دی جائے, لیکن جب میں نے یہ بات پڑھی تو میرے ذہن میں ایک بات یہ آئی کہ مولا آپ اللہ کو گواہ کر کے کیوں یہ بات کہہ رہے ہیں. تو ذہن میں ایک بات یہ آئی کہ اگر فوج حسینی میں کوئی اور موجود ہوتا تو شاید اس کا ایمان یہ کہتے کہ اب یہ بچہ جا رہا ہے تو میں جا رہا ہوں, مجھے کون کون سوال دے گا,
Akbar ne bulaya hoga,
जो मेरे
اندھیرے بندے ان پر تو قابو پا ہی نہیں سکتا, ان پر تو غلبہ پا ہی نہیں سکتا. تو معلوم ہوا کہ حضرت قیدان نے بھی کہا کہ مخلص اللہ کے بندوں پر میرا جادو نہیں چلے گا. ادھر اللہ نے بھی ناس سے کہا کہ جو میرے بندے ہیں وہ شیطان کے گمراہ کرنے میں نہیں آیا کرتے, جو کہے جاتے ہیں وہ شیطان کی بندگی قبول کر لیتے ہیں, اور جو میری بندگی میں سر جھکاتے ہیں شیطان کے کہنے میں نہیں آیا. اور وہ ہو جو اہم ترین
मेरे विस्तार की कसम कौन बन सकती है। इसके बाद तस्करा है आपका, तस्करा है नमरूद का, तस्करा है समूद का, उन कौमों का जिन्होंने बड़ी सरकशियां, जिन्होंने बड़ी दौलतें जमाई, जिन्होंने बड़ा इख्तदार जमाए, जिनकी सल्तनत बहुत दूर तक फैली हुई थी, जिनका लश्कर बड़ा अजीम था, जिन्होंने अपने जमाने में गोया अपने ख्याल में जन्नत का जवाब बना लिया, लेकिन उनकी सरकशी अल्लाह के मुकाबले में उनके आने बातिल की तबीयत की बिना पर कुरान कहता है सबका अंजाम क्या हुआ, सब हलाक हुए, सब बर्बाद हुए, और उसके बाद कुल्लिया बयान किया गया कि देखो अल्लाह को जालिमों की ताकी में रखना, जुल्म करने वालों को जुल्म करने वाले अजाब का कूड़ा बरसा कर दिखाया कि जुल्म इब्तिदा में फबकता है, अंजाम में हलाक होता है। लेटना नहीं सोना,
سونا کارنامہ اطمینان نفس کا، اس لیے کہ نیند آتی ہی نہیں اگر ذرا سا اضطراب ہو. علی بتا رہا تھا کہ میں وہ نفس مطمئنہ ہوں جو گھری گھری ہوئی تلواروں میں بھی مطمئن کرتا. حسین کو دیکھا سنانے امام کھڑے ہیں، عجیب جملہ
जुमला कहते हैं तो उसको ये जुमला हमेशा याद रखो, तुम अपने मातम पर अपनी मस्जिद पर कभी नाराज न करो। आपने आपने वफा अदा कर दिया, कहीं सुखी रतनवार हम जैसे खाकर दम तोड़ रहे हैं। एक मरतबा हुसैन हिजरत को करके कहते हैं हर वफ़ा को ये मना रसूल ना हो, ये मतलब ये रसूल क्या आपके वफा अदा हो गया, क्या जो मोहब्बत का हक था वो मैंने पूरा कर दिया।
कहते हैं आपके सेवा
Thank you.
देख कर याद आ गया मोमिनों को पाप रहना देख
Look, man.
حج کہتی وہ دنیا سے گزر جائے گی سورا رو رو کے تمہارے لیے مر جائے گی سورا رو رو کے تمہارے لیے مر جائے گی سورا एक मिनट उधर से भी ले लेते Thank you.
भाई वादा ले, मौलाना जो है वो बिल्कुल सही बात। अब तो
Gracias.